بسم الله الرحمن الرحیم. میں سید اعجاز حسین کاظمی آپ سے مخاطب ہوں. آپ جو اسکرین پہ تصویر دیکھ رہے ہیں وہ جناب اشفاق سلامی صاحب کی ہے. یہ اشفاق سلامی جو ہیں کارپوریشن کے کارپوریٹر بھی رہ چکے ہیں اور کمیونسٹ پارٹی سے وابستہ ہے. ہماری اور ان کی جو ملاقات ہوئی اور وہ اس وجہ سے ہوئی کہ ہم نے جب ہندوستان کی آزادی کا جو ہے کہ 50ویں سالگرہ منا رہے تھے, ہم نے ایک پروگرام رکھا تھا ہندوستان کی آزادی میں مسلمانوں کا حصہ. اس سیمینار میں جو ہے ایک کمیٹی بنائی گئی تھی اور اشفاق سلامی صاحب اس کے کنوینر تھے, ہم بھی تھے اسی میں, اور وہ جو ہے اس میں ان کا بھی بہت کام میں حصہ رہا. بہت بڑے پیمانے پر وہ پروگرام کیا گیا تھا, بڑے بڑے لوگ آئے تھے اس میں, گوئند بھائی شراف آئے تھے اس میں, جو ہے تو رفیق زکریہ آئے تھے, اس طرح سے سارے لوگ جو ہے بڑے بڑے لوگوں کو اس میں بلایا گیا تھا اور پروگرام کیا گیا تھا. اشفاق سلامی صاحب بھی اس میں موجود تھے اور اشفاق سلامی صاحب کمیونسٹ پارٹی سے وابستہ ہیں. اس وجہ سے افتخار صاحب سے بھی زیادہ نزدیکی تھی. ان کے والد جو ہے میرا سلامی صاحب جو تو وہ بھی فریڈم فائٹر تھے, اور ہمارے افتخار احمد صاحب بھی ایک مجاہد آزادی فریڈم فائٹر تھے. اس وجہ سے اس میں, کیونکہ پروگرام ہی جو ہے تو ہندوستان کی آزادی مسلمانوں کا حصہ تھا, اس لیے جو ہے اس میں انہوں نے بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لیا اور کامیاب پروگرام ہوا تھا. اس میں ایک ساؤنر بھی نکالا گیا تھا, وہ ابھی سب کے پاس موجود ہے, اور اس لیے آج اشفاق سلامی صاحب کا بھی تعارف کرانا ضروری سمجھتا ہوں. آج بتاریخ 13 نومبر کو ان کی ہماری ملاقات ہوئی. ان کی لیٹسٹ جو ہے تو تصویر آپ کے سامنے پیش ہے. اللہ تعالیٰ ان کی صحت دے اور کامیاب زندگی عطا کرے.